वालेकुम मेरे अज़ीज़ तलबा व तालिबात 7वें जमात के। हम पिछले 2 दिनों से श्रीनगर से कारगिल का सफ़र लेसन जो है, सबक जो है आपकी किताब में वो पढ़ते हैं। आज भी हम इसी लेसन को आगे कंटिन्यू करेंगे। तो इस सिलसिले में आप अपनी किताबें निकालिए, ध्यान रखिए, लफ्ज़ अच्छी तरह से सुन लेना। अगर कहीं समझ ना आए तो फ़ोन पर मुझसे बात कर सकते हैं। अजीज़ बच्चों, पढ़िए। 7th क्लास गवर्नमेंट गर्ल्स मिडिल स्कूल वडीपोरा के तलबा व तालिबात, आपसे मैं मुखातिब हूँ, आपका टीचर मंजूर अहमद। कारगिल में हर तरफ बैद के दरख्त नज़र आते हैं। इनसे यहाँ के लोगों की आमदन और चारे वगैरह इनसे यहाँ के लोगों की ईंधन और चारे वगैरह की ज़रूरत पूरी होती है। इस जगह छोटे सेब, खुबानी और दूसरे फलों के साथ साथ जवार और गेहूं की पैदावार भी होती है। यहाँ के फल छोटे छोटे मगर बहुत रसदार और मीठे होते हैं। इस छोटे से किला ज़मीन से ज़्यादा पैदावार हासिल करने की गर्ज से यहाँ उमूमन साल में 2 फसलें उगाई जाती हैं। गोया इलाका मुल्क से अलग थलग होने और जगराफियाई वजूहात की बिना पर तालीमी और माशी लिहाज से पसमानदा है, मगर अब जदीद तालीम की तरफ ख़ास तवज्जो दी जाने लगी है। अब ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे स्कूल जाते हैं। अब यहाँ बहुत तालीमी इदारे भी मौजूद हैं, जिनमें प्राइमरी, मिडिल स्कूल, हायर सेकेंडरी स्कूल और डिग्री कॉलेज शामिल हैं। कई स्कूल खालिस लड़कियों के लिए हैं। अगरचे लद्दाख की शरह ख़वानदगी बहुत कम है, मगर तालीम की तरफ रग़बत की वजह से इस शरह में इजाफ़ा हो रहा है। आज मुल्क के दूसरे हिस्सों की तरह कारगिल में भी मर्दों के साथ साथ औरतों की कसीर तादाद मुख्तलिफ सरकारी दफातर, हस्पतालों और तालीमी इदारों में काम कर रही हैं। सरकारी तालीमी इदारों के अलावा कारगिल में बहुत से निजी स्कूल भी काम कर रहे हैं। ज़िला के सरकारी दफातर की नई इमारतें कारगिल से तकरीबन 4 किलोमीटर दूर बडू में तामीर की गई हैं। बडू में एक खानका है जो पूरे लद्दाख में मशहूर है। इस खानका की ज़ियारत के लिए हर फ़िरके से ताल्लुक़ रखने वाले लोग दूर दूर से आते हैं और अकीदत के फूल चढ़ाते हैं। फिर पढ़ाता हूँ। कारगिल में हर तरफ बैद के दरख्त नज़र आते हैं। कारगिल प्रथ अंद यानी 14 तरफ नज़र दिवान बैद वन ईड यथ वन यम दरख्त हसा नजर गसान। बैद के दरख्त गो ईद हिंद कुल। इस जगह छोटे सेब, खुबानी और दूसरे फलों के साथ साथ जवार और गेहूं की पैदावार भी होती है। अत क्या फसल बना, अख बना सेब, ब्याक बना खुबानी अत बना चेर, और दूसरे फलों के साथ साथ जवार और गेहूं की पैदावार भी होती है। बेच वुश्क बना वना जवार, बेच बना कनक, मतलब फसल वपदा। अख लकट तम ूट, खुबानी गो चेर, लद्दाख चेर गए मशहूर, और दूसरे फलों के साथ साथ जवार और गेहूँ, बेच बना कनक तो बे वुश्क। यहाँ के फल छोटे छोटे मगर बहुत रसदार मीठे होते हैं। अच्छा फल यह बड़ साइज़ कि लकट लकट साइज़ मगर रसदार बे मीठ। इस छोटे से कतई ज़मीन से ज़्यादा पैदावार हासिल करने की गर्ज से यहाँ उमूमन साल में 2 फसलें उगाई जाती हैं। यम जन ज़मीन यह टुकड़ कत्ता गो लकुट टुकड़ ज़मीन अत क्या ज़्यादा खुद ज़्यादा पैदावार हासिल करने गर्ज वरियस मज 2 फसल वावान, 2 लट फसल वावन, ताकि ज़्यादा खुद ज़्यादा पैदावार गोस हासिल गसन।
گویا علاقہ ملک سے الگ تھلگ ہونے اور جغرافیائی وجوہات کی بنا پر تعلیمی اور معاشی لحاظ سے پسماندہ ہے۔ اگرچہ سوری لداخ خطۂ لداخ یُس زن چھُ یہ چھُ جغرافیائی لحاظ ملک نش مختلف۔ جغرافیائی وجوہات کے بناس پہ اتیُک آب ہوا الگ، اتیُک موسم الگ، اتچ یہ سا یہ زمینچ حالت الگ، تو لہذا چھُ تمی حساب اتہ فصل تہ وۄپدان باقی چیز تہ یوان وۄپداونہٕ۔ پر تعلیمی اور جغرافیائی وجوہات کے بنا پر تعلیمی اور معاشی لحاظ سے پسماندہ ہے۔ اتہ ٲس نہٕ تیٖژ تعلیٖم کینٛہہ، بیٚیہِ اوس نہٕ اتہِ پونٛسہٕ وونٛسہٕ آسان کینٛہہ، غربت چھِ زیادٕ، پسماندہ گوٚو کم یہ سا یہ پونٛسہٕ آسان، غربت آسان۔ مگر اب جدید تعلیم کی طرف خاص توجہ دی جانے لگی ہے۔ مگر زمانہ بدلیو، برونٛٹھ برونٛٹھ پٔکۍ ترقی کٔر، وٕچھ اتہِ یِوان تعلیٖم کُن زبردست توجہ دِنہٕ۔ اب زیادہ سے زیادہ بچے اسکول جاتے ہیں، وہ زیادہ کھت زیادہ بچے سکول گژھان۔ اب یہاں بہت تعلیمی ادارے موجود ہیں، وہ اتہ واریاہ تعلیمی ادارے بنیمت، جن میں پرائمری اسکول، مڈل اسکول، ہائر سیکنڈری اسکول اور ڈگری کالج شامل ہے۔ گو اتہ بیسک سطح پہ ٹاپس تانٮ۪تھ آمژٕ یونیورسٹی تانۍ قٲیِم کرنہٕ، یہس گٔے یونیورسٹی تہِ وۄنۍ قٲیِم، پرائمری اسکول تہِ چھِ، مڈل اسکول تہِ چھِ، ہائر سیکنڈری چھُ، ڈگری کالج چھِ۔ کئی اسکول خالص لڑکیوں کے لیے ہیں، کینٛہہ سکول چھِ مخصوص یِم زن کورٮ۪ن ہٕنٛدِ خٲطرٕ چھِ، گرلز فار گرلز آنلی۔ یہ اوس ییٚتہِ تعلیمی ٹرنڈ اکھ، مطلب گورمنٹ گرلز مڈل سکول پھلانی، یِتھ کٔنۍ تۄہہِ چھُ ووڑ پورِ وٕنکیٚنس گورمنٹ گرلز مڈل سکول ووڑی پور آنلی فار گرلز۔ اب یہ ختم ہو رہا ہے، یہ پالیسی ہی ختم کر دی ہے گورنمنٹ نے، اب تو کو ایجوکیشن ہے، بچے ایک ساتھ پڑھتے ہیں، چاہے لڑکی ہو یا لڑکا ہو۔ اگرچہ لداخ کی شرح خواندگی بہت کم ہے، مگر تعلیم کی طرف رغبت کی وجہ سے اس شرح میں اضافہ ہو رہا ہے۔ اگرچہ لداخس مز شرح خواندگی کم، یعنی پرمت لیکھمت کم، مگر اس یہ تعلیم کن اہد رجحان رود، تعلیم کن اہد دھیان رود، وہ پرنچ زیادہ زیادہ کوشش کران، تو لہذا ات مز اضافہ گژھان۔ آج ملک کے دوسرے حصوں کی طرح، یتھ کن زن ملک کن دویمن حصن مز اتھے کن کرگل اسٹیٹس بھی کرگل میں بھی مردوں کے ساتھ ساتھ عورتوں کی کثیر تعداد مختلف سرکاری دفاتر، ہسپتالوں اور تعلیمی اداروں میں کام کر رہی ہے۔ لداخس مز تہ بدلے پوزیشن، وہ اتہ زنان مرد یکجا کران کام، سکولن مز تہ مستورات تہ کران کام تو مرد تہ کران کام، ہسپتالن مز تہ مستورات تہ کران کام، مرد تہ کران کام، یعنی وہ سہ فرق ٲس برونٹھ اتہ اوس نہٕ ہیکان زنان کامہِ کٔرِتھ کینٛہہ، سرکاری ملازمت کینٛہہ، آز چھُ وۄنۍ کران۔ سرکاری اداروں کے علاوہ کرگل میں بہت سے نجی اسکول بھی کام کر رہے ہیں۔ سرکاری سکولوں علاوہ، سرکاری نظام تعلیم علاوہ اتہ تہ لداخس مز تہ یتھ کٔنۍ ییٚتہِ کٔشیٖرِ منٛز چھُ یا جیٚمِس منٛز چھُ، یتھ کٔنۍ چھُ لداخس منٛز تہ پرائیویٹ سیکٹرس سرگرم گوٚمُت، پرائیویٹ سکول تہ چھِ کٲم کران، نجی سکول۔ ضلع کے سرکاری دفاتر کی نئی عمارتیں کرگل سے تقریباً 4 کلومیٹر دور بڈو میں تعمیر کی گئی ہے۔ یم زن وہ نئی عمارتیں آئے گورنمنٹ کی طرف بناونہٕ، یتھ منٛز آفسز چھِ روزان، یم آئے کرگل پہ دور 4 کلومیٹر، اکھ جاے مخصوص تھاونہٕ امہِ خٲطرٕ ییٚتہِ زن یِمن منی سیکٹریٹ آئے بناونہٕ، عمارتہٕ آئے تٔتی تمام تعمیٖر کرنہٕ، تاکہ یُس زن کرگل مارکیٹ چھُ یہِ گژھِ ہے لوٚت پہم رژھِنہٕ۔ بڈو میں ایک خانقاہ ہے، یُس یہ بڑو جاے چھِ، اتہِ چھِ اکھ خانقاہ چھِ ونان تتھ یتھ زن عبادت کرنٕچ جاے ہے، یُس عبادت کرنٕچ جاے گٔے سُہ گٔے خانقاہ، وہاں پڑھاتے ہیں، جو پورے لداخ میں مشہور ہے۔ سٲرسٕے خطہ لداخس مز مشہور اتچ خانقاہ، یُس زن کرگلس مز۔ اس خانقاہ کی زیارت کے لیے ہر فرقے سے تعلق رکھنے والے لوگ دور دور سے آتے ہیں اور عقیدت کے پھول چڑھاتے ہیں۔ ات خانقاہس پہ مختلف علاقوں پہ مختلف یہ سا یہ کلچرک لُکھ واتان، اتہ لداخ تمام یم تہ زن اتہ کلچر چھ، رہن سہن چھ، پرٛٮ۪تھ کُنہِ قٕسمُک لُکھ چھِ اور یِوان زیارتہٕ خٲطرٕ ات خانقاہس منٛز، دور دور پٮ۪ٹھ چھِ اور واتان، عقیدت کے پھول چڑھاتے ہیں، پتہٕ چھُ یِمن آسان عقیدت ات
پنٛنِس اَتھ خانقاہَس سۭتۍ اَتہِ چھِ یِم پَنُن محبت وَرتاوان اَتھ خانقاہَس سۭتۍ بیٚیہِ چھِ منٛگان پَنٕنۍ پٲٹھۍ یِم خۄدایا اَسہِ تہِ کَر رحم اَسہِ کَر وغٲر یِتھ کٔنۍ زَن ییٚتہِ دستوٗر چھُ یہِ چھِ تَمی مُطابق چَلان آز گوٚو ییٖژٕہَن اِنشاء اللہ رحمان صُبحس سَمکھو أسۍ تۄہہِ بیٚیہِ